La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. علامہ نابلسی رحمت اللہ علیہ سچے خواب دیکھنے کا گر بیان کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جس کی خواہش ہو کہ اس کے خواب سچے ہوں تو اس کو چاہیے کہ سچ بولنے کی عادت ڈالے, ہمیشہ سچ بولے, جھوٹ غیبت اور چغل خوری سے اپنے آپ کو بچائے رکھے. لیکن اگر صاحب خواب خود تو جھوٹ بولتا ہے لیکن دوسروں کے جھوٹ بولنے کو ناپسندیدگی کی نظر سے دیکھتا ہے تو اس کے خواب بھی سچے ہو سکتے ہیں. لیکن جو شخص خود جھوٹ بولنے کے ساتھ ساتھ دوسروں کے جھوٹ کو بھی ناپسند نہیں کرتا تو اس کے خواب کبھی سچے نہیں ہو سکتے. دوسرا طریقہ یہ ہے کہ باوضو سونے سے بھی خواب سچے ہوتے ہیں. اگر خواب دیکھنے والا پاک دامن اور عفیف نہیں ہے تو ایسا شخص خواب تو دیکھے گا مگر یاد نہیں رکھ سکے گا. نیت کی کمزوری, کثرت گناہ, غیبت اور چغلی کی وجہ سے بھی خواب یاد نہیں رہتے.